پی ٹی آئی نے 5 اکتوبر کو مینار پاکستان لاہور پر جلسے کی اجازت کے لیے ڈی سی لاہور کو نئی درخواست جمع کرا دی۔ مزید جانتے ہیں ڈان نیوز کے نمائندے میاں شعیب سے۔ جی شعیب بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ڈپٹی کمشنر لاہور کو مینار پاکستان جلسے کے لیے ایک نئی درخواست جمع کروا دی گئی ہے۔ درخواست پی ٹی آئی رہنما عالیہ حمزہ کی جانب سے جمع کروائی گئی ہے۔ درخواست میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ پی ٹی آئی 5 اکتوبر کو لاہور مینار پاکستان گراؤنڈ میں جلسہ کرنا چاہتی ہے اور 5 بجے سے لے کر 11 بجے تک جو ہے وہ ہمیں جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ درخواست کے متن میں یہ کہا گیا کہ تحریک انصاف ملک کی بڑی سیاسی جماعت ہے اور اس لیے پاکستان تحریک انصاف کو مینار پاکستان پر جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے، جبکہ گزشتہ رات بھی پی ٹی آئی کی جانب سے ایک جو ہے وہ درخواست ڈپٹی کمشنر لاہور کو جمع کروائی گئی تھی، وہ پی ٹی آئی کے رہنما جو اکمل باری کی جانب سے جمع کروائی گئی تھی، اس میں بھی 5 اکتوبر کو لاہور مینار پاکستان گراؤنڈ پر جلسے کی اجازت مانگی گئی تھی اور اس میں یہ موقف اختیار کیا گیا تھا کہ مینار پاکستان گراؤنڈ میں اس سے پہلے مولانا فضل الرحمان، طاہر القادری سمیت دیگر جو ہے وہ جلسہ کر چکے ہیں، لہٰذا پاکستان تحریک انصاف کو بھی جلسے کی اجازت دی جائے۔ اور درخواست کے متن میں یہ کہا گیا تھا کہ مینار پاکستان جلسے کے تمام شرکا قانونی اور ضابطوں کی مکمل پاسداری کریں گے اور ہمیں جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے گی۔ بہت شکریہ شعیب۔